آج کے پروٹیسٹ کی جانکاری دیں. بولے سر یہ آج جموں و کشمیر پاور اسٹیشن کا آج ہمارا ہڑتال کا جو وہ آٹھواں دن ہے, تو ابھی تک گورنمنٹ نے ہمارے مطالبات پہ کوئی غور و خوض نہ کیا ہے, لیکن بڑے افسوس کی بات ہے کہ جیسی گورنمنٹ کا جہاں تک کہ ہر محکمہ کے ملازمات جو ہیں ملازمین جو ہیں وہ دکھی ہو چکے ہیں. ہماری تو جائز مطالبات ہیں, جب تک ہم یہ پاور اسٹیشن جب سے بنی ہے تو ہمیں دریوں پر بیٹھنے کے سوا کچھ نہیں ملا ہے, اس لیے ہم نے پھر دوبارہ دریوں پر بیٹھنے کا فیصلہ کیا ہے, اور جب تک ہمارے مطالبات حل نہیں ہوتے تب تک ہم کنٹینیوس ہڑتال کو رکھیں گے اور اپنے حق کے لیے لڑتے رہیں گے. یہی ہمارا